अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। फौजी एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ जी अब तक की सबसे बड़ी बगावत हो चुकी है और पाकिस्तानी तारीख का एक बड़ा केस जिसे पाकिस्तान की तारीख में याद रखा जाएगा, वो केस सुप्रीम कोर्ट के अंदर लग चुका है। सुबह 11:30 बजे, 11:45 बजे उसकी समाअत होगी। 9 रुकनी बेंच है और इसमें जो सबसे बड़ी बात है, जस्टिस काजी फायज ईसा पाकिस्तान के अगले 3 महीनों बाद जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे, वो भी इस बेंच में शरीक हैं और उनको भी चीफ जस्टिस ने, जहां तक मेरा नॉलेज है, जब से बंदयाल साहब चीफ जस्टिस बनी है, किसी भी बेंच में गालबन पहली बार उन्हें शामिल किया गया है। तो एक तरफ जनाब बंदयाल साहब हैं, हाजिर सर्विस चीफ जस्टिस, और दूसरी तरफ आने वाले चीफ जस्टिस, दोनों जनाब इस बेंच के अंदर हैं। मामला है फौजी अदालतों का। 4 दरखास्तें आ चुकी हैं, 2 बड़ी दरखास्तें। एक आपको पता है एतजाज एहसन साहब की दरखास्त, सरदार लतीफ खोसा, सलमान अकरम राजा साहब वकील हैं। दूसरी दरखास्त है साबिक चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा साहब की कि सिविलियंस का फौजी अदालतों के अंदर ट्रायल नहीं होना चाहिए। ये वाहिद वो केस है जिस हवाले से इमरान खान बार बार कह चुके हैं, ये और सारे ये खदशा भी जाहिर करते हैं कि बाकी जितने भी केसेस हैं, टैरियन वाला इन्होंने केस एक बनाया, तोशा खाना और बाकी जितने भी केसेस हैं, जाहिर है वो सारे मन घड़त, जाली, फैब्रिकेटेड, सियासी इंतकाम, इस तरह के केसेस हैं। ये जो फौजी अदालतों वाला है ना, क्योंकि फौजी अदालतों में होता ही है कि ना तो कोई बहस होती है, ना डिबेट होती है, ना कोई दलाइल आती है, मर्जी का मामला होता है, और ना ही कोई वकील करने का हक, या वो मतलब एक सारी रस्मी सी चीजें होती हैं। तो लिहाजा उसके अंदर सबसे बड़ा खतरा यह था कि इमरान खान को नाअहल कर दिया जाएगा, सजा सुना दी जाएगी। लिहाजा जब आपको सजा हो गई, एक दफा सजा हो गई, आप सादिक और अमीन नहीं रहे, लिहाजा आप कम अज कम नए कानून के मुताबिक जो नया कानून बन रहा है, 5 साल के लिए तो नाअहल होंगे ना, 5 साल के लिए तो आप होंगे। वैसे तो ताहयात नाअहली भी सजा की सूरत में होती है, लेकिन 5 साल के लिए भी होते हैं, तो ये एक खदशा मौजूद था। लेकिन अब जनाब ये केस हो चुका है शुरू, बहुत बड़ा केस है। काजी फायज साहब के हवाले से भी मैं बात करूंगा, लेकिन सबसे पहले खबर आपके सामने रख लूं। फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर 9 रुकनी बेंच तश्कील, फायज ईसा भी शामिल। देखे ना, जियो न्यूज ने स्पेशल लिखा, फायज ईसा भी शामिल, यानी यूनिक चीज है, डिफरेंट चीज है, अदरवाइज रूटीन का ये मैटर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर 9 रुकनी बेंच बना दिया। चीफ जस्टिस की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच कल दरखास्तों पर समाअत करेगा। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर 3 जज काजी फायज ईसा भी 9 रुकनी लार्जर बेंच का हिस्सा हैं। इसके अलावा जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याया अफरीदी, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी भी बेंच का हिस्सा है। दो मेरे लिए अहम चीजें हैं। एक, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर पर काफी इल्जामात हैं और ऑडियो लीक का मामला भी, उसके बावजूद उनको शामिल किया गया है। दूसरा, सीनियर मोस्ट जज जिनकी आज ही तैनाती का नोटिफिकेशन भी हुआ, इससे पहले उनको नहीं बिठाया जाता था बेंचों के अंदर, और शायद ये भी मैंने कई लोगों से पूछा, उन्होंने कहा जिसके खिलाफ क्रिएटिव रिव्यू हो, जिसके खिलाफ जो जज इस तरह से जिसके पास खिलाफ कार्रवाई हो रही हो, उसको जनाब बेंच के अंदर शामिल नहीं किया जाता, या इस तरह के मेन बेंच के अंदर। ये भी, और वो खुद भी चैम्बर वर्क करते, कोई इस तरह का मामला है सही। बहरहाल मुझे इसकी टेक्निकलिटीज का नहीं पता, लेकिन मैं आपको काजी फायज साहब के हवाले से बताऊं। काजी फायज साहब एक बेहतरीन जज है, मुतनाज़ा बने पिछले दिनों में, बहुत ज़्यादा मुतनाज़ा बने, और ये ख़ास तौर पे मे भी उनका पर्सनल मामला भी हो कि उनके खिलाफ इमरान खान जो है वो लेकर आए थे उनकी हुकूमत में, लेकर किसी भी जज को कभी भी किसी भी पब्लिक ऑफिस होल्डर को बायस नहीं होना चाहिए। लेकिन जो भी मामला था, अगर काजी फायजा का प्रीवियस रिकॉर्ड आप चेक करें, मुझे नहीं पता आगे वो क्या करते हैं, मुझे नहीं पता पहले वो क्या कुछ कर चुके हैं। 2 उनके क्रेडिट पर बड़े फैसले हैं, एक बलोचिस्तान वाला फैसला, हमले वाला फैसला, दूसरा ये जो एक मजहबी जमात TLP, ये फैजाबाद धरने वाला फैसला। पाकिस्तान के अंदर जो सबसे ज्यादा एस्टैब्लिशमेंट या मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट या इस तरह की सिविलियन सुप्रीमेसी के लिए कोई जज समझे जाते हैं मुतहरक,
تو وہ آج کی ڈیٹ میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ تگڑے جج ہیں۔ اب یہ ہے ایک اصولی معاملہ، آئینی معاملہ، لیگل معاملہ۔ دیکھیں نا، ساری لیگل کمیونٹی، حالانکہ آج پاکستان کے سینئر ترین سیاستدان اعتزاز احسن صاحب، سردار لطیف کھوسہ صاحب، ان کی اپنی پارٹی نے ان کا نکال دیا، ان کو پارٹی سے انہوں نے نکال دیا۔ اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ جو اصولی بات ہے وہ اصولی بات ہے۔ کیسے وہ کہتے ہیں کہ ایک سویلین کا فوجی عدالتوں کے اندر ٹرائل ہو سکتا ہے، لہٰذا یہ معاملہ اس کا مطلب ہے کہ ناقابل قبول ہے۔ اسی لیے سابق چیف جسٹس جواد ایس خواجہ صاحب بھی میدان میں آ گئے۔ اب ہے ججز کا امتحان کہ کون جج کہتا ہے کہ فوجی عدالتوں کے اندر سویلین کا ٹرائل ہو سکتا ہے۔ اسی لیے میں بار بار کہتا تھا کہ چیف جسٹس صاحب کو لارجر بینچ بنانا چاہیے، ذرا پتہ تو چلے کہ کون جج کہتا ہے کہ جو 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے، آئین کے اندر لکھا ہوا بڑا واضح، کون اس سے اختلاف کرتا ہے۔ لیکن نہیں بنایا بندیال صاحب نے، اور یہ تاریخ کے اندر سب سے بڑی غلطی بندیال صاحب کی یاد رکھی جائے گی۔ یہ بہت بڑی غلطی ہے، جب پی ٹی آئی نے بھی کہہ دیا تھا کہ آپ بنائیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں یہ ایک بڑا کیس ہے، عمران خان کے لیے بہت بڑا ریلیف ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ کوئی جج بھی بظاہر لگتا نہیں ہے، یعنی اصولی اگر بات کی جائے کہ وہ فوجی عدالتوں کے حق میں فیصلہ دے۔ 9 رکنی بینچ، تگڑا بینچ ہے، دونوں طرح کے لوگ ہیں، یعنی وہ لوگ جو سمجھا جاتا ہے کہ چیف جسٹس کے مخالف دڑ ہے، اس کے بھی جج موجود ہیں، اور چیف جسٹس کے اپنے جو سمجھا جاتا ہے کہ ساتھی ہیں، جسٹس منیب، جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، خود چیف جسٹس، 4 وہ بھی جج ہیں۔ تو لہٰذا ہر طرح کے جج اس میں شامل کیے گئے تاکہ کسی کو کوئی اعتراض نہ ہو، اور یہ کیونکہ اتنا بڑا فیصلہ ہے، اتنا بڑا کیس ہے، اسی لیے تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ سینئر موسٹ جج کو تو ڈالے نہیں، تو قاضی فائز صاحب کو بھی اس میں ڈالا گیا ہے۔ کیس کی سماعت کل دن 11:45 پر ہوگی۔ گزشتہ روز سپریم کورٹ میں سابق چیف جسٹس جواد ایس خواجہ نے ملٹری کورٹ کے خلاف درخواست دائر کی تھی۔ اس کے علاوہ گزشتہ روز چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال سے سینئر وکلاء اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ نے ملاقات کی تھی۔ وکیل لطیف کھوسہ کا کہنا تھا کہ چیف جسٹس سے ملاقات میں کیسز جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے سے متعلق گفتگو ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ امید ہے ہمارے کیس جلد سماعت کے لیے مقرر ہوں گے۔ ہم نے کیس جلد سماعت کی درخواست بھی دائر کی ہے، اور آج دن کو بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ کیس لگ جانا ہے۔ اب دیکھتے ہیں یہ کیس کس طرف جاتا ہے، لیکن یہ بڑی چیز ہے، ایک بڑا میں سمجھتا ہوں کہ معاملہ ہے۔ اس کے علاوہ پرویز خٹک جن کے بارے میں 2 ویڈیوز کے اندر بات کر چکا ہوں، اور یہ دعویٰ ہے شیر افضل مروت صاحب کا جو کہ وکیل ہے عمران خان کے، کہ پرویز خٹک اگلے 2 دن میں یا اگلے 1 ہفتے کے اندر کے پی کے اندر علیحدہ پارٹی بنا لیں گے۔ اور اب ہوا کیا ہے، اب اس حوالے سے شو کاز نوٹس جناب سینڈ کیا گیا ہے آپ کے جو پی ٹی آئی کے جو سیکرٹری جنرل ہے عمر ایوب نے جناب شوکاز نوٹس بھیجا ہے۔ پرویز خٹک کی جانب سے تحریک انصاف کے اراکین کو جماعت سے علیحدگی کی ترغیب دلوانے کا معاملہ۔ پاکستان تحریک انصاف نے پرویز خٹک کے خلاف جماعتی سطح پر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ مرکزی سیکرٹری جنرل عمر ایوب کی جانب سے پرویز خٹک کو اظہار وجود کا نوٹس جاری۔ پرویز خٹک سے 7 روز میں جواب طلب کر لیا۔ جواب تسلی بخش نہ ہونے پر اظہار وجود کے نوٹس کے بغیر جواب سے گریز پر کارروائی کو آگے بڑھانے کی تنبیہ۔ جماعت کے علم میں آیا ہے کہ آپ اراکین سے روابط قائم کر کے انہیں جماعت سے علیحدگی اختیار کرنے پر اکسا رہے ہیں۔ پرویز خٹک 7 یوم میں اس تاثر کے حوالے سے اپنا مفصل جواب داخل کریں۔ یہ نوٹس جناب پرویز خٹک کو اس وقت جاری ہو گیا ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں اب پاکستان کے اندر صورتحال ایک اور طرف کو، میں نے آپ کہا نا اتنا عدم استحکام ہے، اتنی صورتحال پیچیدہ ہے، کبھی لگتا ہے کہ صورتحال بہتر ہو رہی ہے، کبھی خراب، کبھی ایک گروپ کا دھڑا بھاری، اور اب یہ جو کیس چلے گا نا اس کے اندر بڑی بڑی چیزیں آئیں گی، بڑی بڑی دلچسپ آئیں گی۔ یہ موجودہ صورتحال ہے نا، پنجاب کا الیکشن بھی ڈسکس ہوگا، یہ 9 مئی کے واقعات بھی ڈسکس ہوں گے، یہ زبردستی پارٹیاں توڑنا بنانا، یہ سب کچھ ڈسکس ہوگا، جو ریمارکس آئیں گے۔ یہ کیس جو ہے نا آپ کو بڑی ایک نئی سمت کے اندر جاتا ہوا نظر آئے گا، اور میں نے اکثر ویڈیو کے اندر کہا تھا کہ ڈٹ کے کھڑا ہے بندیال، اور بہت سارے لوگوں نے اعتراض کیا۔ بہرحال لوگوں کے شکوے اور وہ جائز ہیں، اعتراض کرنا بھی چاہیے، اور میں نے خود بھی بارہا چیف جسٹس صاحب پر اس حوالے سے تنقید کی ہے کہ آپ فیصلہ کریں، آپ کسی کی طرف مت دیکھیں۔ بہرحال اب چیزیں بہتر سمت میں جانا شروع ہو گئی ہیں، امید ہے اس سے آگے ملک بڑھے گا، اور کم از کم وہ جو عمران خان کا ٹرائل اور وہ جو فوجی عدالتیں اور وہ جو نائلی والی معاملہ ہے، وہ امید ہے چیپٹر بند ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔